بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، آج زیر نظر ویڈیو میں میں صرف مردوں سے مخاطب ہوں، کیونکہ میں مردانہ چھواروں کی بات کر رہا ہوں. میرا مطلب ہے کہ نر چھواروں کی بات کر رہا ہوں. نر چھواروں کا استعمال مردانہ صحت کے لیے انتہائی مفید ہے. طبی ماہرین کہتے ہیں جسم کو طاقت اور توانائی فراہم کرنے میں نر چھواروں کا کوئی ثانی اور متبادل نہیں ہے. اس میں وٹامن سی ہوتا ہے، وٹامن ای، وٹامن کے، وٹامن بی ٹو اور وٹامن بی سکس شامل ہوتے ہیں. ناظرین، یہ وٹامن انسانی صحت کے لیے انتہائی ضروری اور مفید ہے، جس میں انسانی کے لیے اہمیت کے حامل معدنیات بھی ان چھواروں میں پائے جاتے ہیں. مزید بات کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن دبائیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا ہرگز نہ بھولیں، تاکہ اس طرح کی مفید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہے. آئرن، پوٹیشیم، فاسفورس اور کاپر، جن کے بغیر ہمارے جسم کے خلیات اپنا کام صحیح طور پر انجام نہیں دے سکتے، چھوارے ان سب کے حصول کا سستا اور آسان ذریعہ ہے. صحت مند اور آئرن سے بھرپور خون انسانی صحت کے لیے بنیادی ضرورت ہے. خون میں ہیموگلوبن اور آکسیجن فراہم کرنے کے لیے آئرن کلیدی کردار ادا کرتا ہے، اور چھوارے آئرن یعنی فولاد کے حصول کا خوش ذائقہ سورس اور ذریعہ ہے. جو لوگ خون کی کمی کا شکار ہوتے ہیں وہ خصوصاً چھوارے سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس لیے دیسی طب کے ماہرین اسے کھانے کا مشورہ دیتے ہیں، کیونکہ یہ خون میں موجود کولیسٹرول کو کم کرتا ہے. اس لیے آپ اسے صحت بخش توانائی کا خزانہ بھی کہہ سکتے ہیں. پاکستان میں سب سے زیادہ چھوارے سکھر اور خیرپور میں بنائے جاتے ہیں، اس لیے یہاں کے لوگ سردی کے موسم میں تقریباً ہر گھر میں اس سوغات کا استعمال عام ہو جاتا ہے، اور اس سے مختلف طرح کی ڈشز بنائی جاتی ہیں. اس کا حلوہ اور اچار یہاں کی خاص سوغات کہلاتی ہیں، اور پوری دنیا میں یہ دونوں چیزیں یہاں سے سپلائی ہوتی ہیں. یہ دونوں چیزیں بنانے کے لیے ہم الگ سے ویڈیو بنا کر اپلوڈ کریں گے. ناظرین، عمومی جسمانی قوت اور مردانہ طاقت کو بڑھانا ہر نوجوان اور بوڑھے کی خواہش ہوتی ہے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ غیر مضر طریقے سے مردانہ طاقت کو کیسے بڑھایا جائے. پرانے وقتوں میں اور موجودہ دور میں بھی جن کے پاس کوئی ایسا نسخہ ہوتا ہے تو وہ اس کو صرف اپنے تک ہی محدود رکھتا ہے، اور کسی کو بتانا گناہ سمجھتا ہے، اور اس نسخے کو اپنے ساتھ ہی قبر میں لے جاتا ہے. ایسے علم کا کیا فائدہ جو اللہ کریم کی مخلوق کا بھلا نہ کر سکے. اس لیے میری ان تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جن کے پاس کوئی بھی اچھا نسخہ موجود ہو اس کو عام کریں. یہ عمل انشاءاللہ توشہ آخرت بنے گا. ناظرین، جو نسخہ آج میں بتانے والا ہوں وہ ہے تو غذائی نسخہ، مگر اس سے مردانہ طاقت کو ایٹمی قوت میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور وہ بھی بالکل غیر مضر انداز میں. اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، جبکہ ایلوپیتھی دوائیں اور دوسرے جو کشتہ جات ہوتے ہیں وہ انسانی صحت کے لیے مضر ہوتے ہیں. اس نسخہ سے بدن کی طاقت اور پھرتی میں اضافہ ہو جاتا ہے، تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، اور اعصاب کا تناؤ اور کھچاؤ ختم کر کے انہیں مضبوط بناتا ہے. ہر مزاج اور عمر کے بالغ مرد اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب ہم نسخہ کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتے ہیں. ہول شافی نر چھوہارے پنساری سے مل جائیں گے. تین نر چھوہارے لے کر ان کو باریک کتر لیں اور آدھا لیٹر دودھ میں رات کے وقت بھگو دیں. تقریباً 12 گھنٹے بھگونا ضروری ہے. صبح ناشتے سے پہلے اس کو گرائنڈر میں ڈال کر شیک کر لیں. اگر گرائنڈر نہ ہو تو بھی کوئی حرج نہیں، اس میں سالم دار چینی کا آدھ انچ کا ایک ٹکڑا بھی شامل کر لیں. آگ پر رکھیں. جب ابال کھا کر دودھ تقریباً 1.5 پاؤ باقی رہ جائے تو چولہے سے اتار کر نارمل ٹھنڈا کر کے 1 چمچ شہد ملائیں اور اسے نوش جان کریں. سردیوں میں آپ اسے ریگولر استعمال کر سکتے ہیں، مگر ہر 15 دن کے بعد 5-7 دن کا وقفہ ضرور کریں، کیونکہ سیانے کہتے ہیں کہ اعتدال کا راستہ سب سے بہتر ہوتا ہے. مردانہ کمزوری کا شکار حضرات یہ نسخہ استعمال کرتے ہوئے کم از کم 15 دن ہم بستری سے ضرور پرہیز کریں، کیونکہ مادہ منویہ کی پیدائش کا پروسیس 27 دن میں مکمل ہوتا ہے، مگر اس سے کم مدت میں آپ جتنا زیادہ ہم بستری کریں گے تو نہ صرف مادہ پتلا ہو جاتا ہے
بلکہ ٹائمنگ بھی کم ہو جاتی ہے اور دوسرے امراض بھی جنم لیتے ہیں۔ شوگر اور بلڈ پریشر کے مریض اپنے طبیب سے مشورہ کے ساتھ استعمال کریں۔ اگر میرے ساتھ مشورہ کرنا ہو تو کمنٹ میں سوال کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔